अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के इस वीलाग में हम बात करेंगे हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के हवाले से कोशिशें जारी थीं, अब उसके जो है समरात सामने आना शुरू हो गए। बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि जैसे हुकूमत ने पहले ही ऐलान किए थे कि नून लीग का एक बहुत बड़ा गिरोह जो है वो छोड़ के नवाज शरीफ के बयानिए की वजह से वो हुकूमत में शामिल होने वाला है, लेकिन एक दो जो आइटम थे उसके अलावा हमें कोई ऐसा बड़ा चंक नज़र नहीं आया और न ही कोई सरकर्दा जो है वो लीडर मुस्लिम लीग नून का वो तोड़ने में इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत कामयाब हुई। लेकिन JUI के हवाले से जो है नई फुलझड़ी छोड़ी गई है और उसमें मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी को इस्तेमाल किया गया है। मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी के इख्तिलाफ़ात मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ या उनके साथ कोई नई बात नहीं है, ये वक्त ब वक्त सामने आते रहते हैं। लेकिन इस बार जो वक्त का टाइमिंग की जो सिलेक्शन की है और मौलाना शेरानी ने ये बयान दिया है कि जी इमरान खान साहब जो है वो ये 5 साल तो पूरे करते दिखाई दे रहे हैं, अगले 5 साल भी वो पक्के कर रहे हैं। और साथ में उन्होंने मौलाना फजल रहमान पे कहा कि ये खुद सिलेक्टेड है, पार्टी में इलेक्शन नहीं करवाते और ये दूसरों को किस मुँह से सिलेक्टेड कहते हैं। तो इस तरह के जो बयान है उससे यकीनी तौर पे मौलाना फजल रहमान हो, PDM हो, उनको धचका लगा है। लेकिन अब JUI ने अपना इजलास भी बुलाया है सेंट्रल वर्किंग कमेटी का 24 दिसंबर को, जिसमें इस मामले पे गौर होगा। और इससे पहले उन्होंने हाफिज़ हुसैन अहमद को डिसिप्लिनरी एक्शन लिया, उनको निकाला या उनको मुअत्तल किया गया। लेकिन हाफिज़ हुसैन अहमद को भी बड़ी कोशिशें हुई मुख्तलिफ जो हमारे फरिश्ते हैं उनकी जानिब से, लेकिन उन्होंने चुप का रोज़ा बरकरार रखा और इतना सामने नहीं आए। फिर मजबूरन जाके उनको मौलाना शेरानी को सामने लाना पड़ा। तो मौलाना शेरानी माजी में भी इख्तिलाफात करते, मौलाना पे हल्की फुल्की तनकीद करते, फिर कोई ओहदा मिल जाता उनको JUI की जानिब से तो वो चुप कर जाते थे। JUI में काफ़ी अरसे से इख्तिलाफात चल रहे हैं और बलूचिस्तान में तो नज़रियाती ग्रुप भी एक बना हुआ है मौलाना असमतुल्लाह साहब के सरबराही में, वो इलेक्शन भी कॉन्टेस्ट कर चुके हैं। तो अब मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ भी जो पार्टी में तोड़ फोड़ करने के या बगावत के हवाले से कोशिशें जारी थी, तो अब वो बलूचिस्तान में मज़ीद जो है वो ऑर्गेनाइज होती नज़र आ रही हैं। और ऐसा मालूम होता है कि JUI को आइंदा जो है इलेक्शन में वो बलूचिस्तान में बहुत बड़ा एक झटका लगेगा। लेकिन इन सारी चीज़ों पे अगर हम नज़र डालते हैं तो दबाव की बातें जो है बिलावल भी करते हैं कि उनकी पार्टी के ऊपर दबाव है। मरियम नवाज़ ने कई बार इस बात का बरमला इजहार किया कि उनकी पार्टी को तोड़ने के हवाले से जो है वो कोशिशें जारी हैं। नेब, जिसको सुप्रीम कोर्ट खुद कह चुकी है कि ये एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने वाला इदारा बन गया है। FIA जो है वो शहबाज शरीफ से, हमज़ा शहबाज से जाके जेल में तफ्तीश कर रही है, कोट लखपत जेल में। और इस तरह की जो नफसियाती तौर पे दबाव डालना और अजाब में मुब्तला करने की जो इस तरह की टैक्टिक्स हैं, उसके अलावा जो है पंजाब में जो है एंटी करप्शन वाले भी सरगर्म हो गए हैं। तो वो हर इलाके के डिप्टी कमिश्नर के मुद्दत में जो है वो मुकदमात दायर कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के लोगों को तोड़ने के हवाले से। तो अभी तक जो है जिनको भी पकड़ा गया है, कयूम नाहरा साहब हों या दूसरे लोग हैं, तो उनके ख़िलाफ़ जो है कोई ऐसी गवर्नमेंट को खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हुई। ये आपको याद होगा कि फ़िरदौस आशिक ऐवान साहबा ने चंद रोज़ पहले एक बयान भी दिया था कि 25 से ज़ायद, और शिबली फराज ने भी ये कहा था कि मुस्लिम लीग नून के पार्लियामेंटेरियंस का एक बहुत बड़ा ग्रुप जो है वो वज़ीर आला के साथ मुलाकात करने वाले हैं और नून लीग के जो बयानिया है मियाँ नवाज शरीफ साहब का, उससे मज़म्मत करते हुए उसकी अलहदगी अख्तियार करेंगे। लेकिन ऐसा मालूम होता है कि इन्होंने इस बार जितनी भी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के हवाले से कोशिशें की हैं, तो उसमें उनको जो नून लीग के ख़िलाफ़ कोई बड़ी खातिर ख्वाह कामयाबी जब नज़र नहीं आई या न मिली, तो फिर उन्होंने जो है अपने घोड़े दौड़ाए JUI के मैदान में, और JUI के मैदान से जो है वो एक इख्तलाफी आवाज़ उभारने में कामयाब हो गए।
گو کہ وہ ان پروسیس آگے چل کے ہو سکتا ہے کہ اتنی شاید مؤثر نہ ہو، چونکہ پاکستان میں جو ایک مزاج بن گیا ہے، سیاسی مزاج بن گیا ہے، تو جس کی جو پارٹی ہے وہ شخصیات کے پیچھے چلتی ہیں، اور ان شخصیات سے جو بھی اختلاف کر کے علیحدہ ہوتے ہیں تو ان کی کوئی پارٹی کی یا ان کا ایک لانگ ٹرم فیوچر جو ہے، پولیٹیکل فیوچر، وہ کسی کا ایسا اچھا ہوتے ہوئے نظر نہیں آیا۔ تو ہو سکتا ہے کہ شیرانی صاحب بھی جو ہے وہ اپنی زندگی کے آخری اننگ کی کوئی جو ہے وہ جن کے لیے کام کرتے رہے، انہوں نے ان کی فرمائش پوری کرتے ہوئے اپنا جو ہے وہ حق ادا کیا ہو۔ تو ظاہر ہے کہ وہ لانگ ٹرم میں پروسیس یہ اتنا سروائیو تو نہیں کر پائے گا۔ اور مولانا فضل الرحمان کے خلاف جو ہے کوئی ان کے ساتھ جو ان کے لوگ ہیں وہ عقیدت کی حد تک ان کا احترام کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، تو ان کے مخالفین کو جو ہے وہ مرنے مارنے تک تل جاتے ہیں۔ تو یہ جو کلچر ایک بن چکا ہے پاکستان میں، ایسے کلچر میں جو ہے نون لیگ کے لوگوں نے بھی دیکھ لیا، جب مشرف نے توڑ جوڑ کی، پیپلز پارٹی میں انہوں نے کی، اب وہ کہاں گئے لوگ جو پیٹریاٹ بنا تھا، جو پھر جو ہے وہ نون لیگ کیو لیگ بنی، کیو لیگ کا شیرازہ بکھر گیا مشرف کے جاتے ہی، اور پھر وہ مختلف ادھر ادھر جو ہے وہ کوئی پی ٹی آئی میں چلا گیا، کوئی کسی اور میں چلا گیا۔ تو کہنے کا مقصد کہ جو پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل کلچر بلٹ ہو چکا ہے، یا جو کوئی لوگوں کے ذہن میں بھی رس بس گیا ہے، وہ اس چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ایک تو ہے کہ نواز شریف کی حمایت، دوسرا ہے مخالفت، تیسرا کوئی راستہ ہے ہی نہیں۔ تو ایسے ماحول میں اپنی خفت مٹانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے جب نون لیگ کو کوئی بڑا دھچکا نہ پہنچا سکے، تو وہ جو ہے پھر یہ جے یو آئی کے معاملے جو ہے اس میں پولیٹیکل انجینئرنگ کے ایک کامیاب جو ہے وہ کا تاثر دینے کے لیے انہوں نے ایک شاہکار جو ہے اپنا اور اچیومنٹ کہہ لیں اس کو، وہ پیش کیا۔ اس سے علاوہ جو مجھے اور خدشہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتوں میں جو غلط فہمیاں پیدا کر کے اختلافات پیدا کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اب سنا ہے کہ جو 27 دسمبر کو شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی ہے، اس کی جو وہاں پر پی ڈی ایم کا ایک مجمع بنے گا، تو مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ صرف سنا ہے کہ اس لیے ناراض ہیں یا ان سے جو ہے نہیں جا رہے، اس میں شرکت نہیں کر رہے ہیں کہ جو شہید اسلام کانفرنس ہوئی تھی علامہ خالد محمود سمرو صاحب کا، جو انہوں نے برسی کے موقع پہ، تو وہ اس میں چونکہ پیپلز پارٹی نے کوئی نمائندگی نہیں دی تھی، بلاول نہیں گیا تھا، تو لہٰذا اب جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان بھی بدلا۔ تو میرے خیال میں مولانا فضل الرحمان جو پی ڈی ایم کے ایک سربراہ ہیں، ان کا ایک بڑا دل ہونا چاہیے، اور اس طرح کے چھوٹے چھوٹے معاملات میں الجھ کے اختلافات کے تاثر کو مزید تقویت نہیں دینی چاہیے کہ یہ پھر آگے بڑھتے بڑھتے جو ہے خلیج یہ اور بڑھ جائے، اور پھر پیپلز پارٹی کو کل جو ہے وہ استعفوں کے معاملے پہ اختلاف کرنے کے لیے آپ یہ جواز گھڑ کے دے رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ جو اس طرح کی لیڈرشپ ہوتی ہے، ان کو وسیل قلبی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور ان کے جو اختلافات ہیں ان کو اگر یہ اس اسٹیج پہ نہیں ختم کر پائے تو یہ خلیج بڑھ بھی سکتی ہے، اس سے مزید غلط فہمیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ یہ اپوزیشن کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے تمام لیڈروں پہ کہ وہ ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلیں۔ اگر انہوں نے تھوڑی بھی خلا پیدا کی تو وہ خلا جو ہے بڑھانے میں ان کے مخالفین کو یا حکومت کو یا اسٹیبلشمنٹ کو وہ موقع گنوائیں گے نہیں، اور اس سے جو ہے پی ڈی ایم جو ہے وہ کمزور پڑے گا۔ تو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کا اب یہ ہے کہ جس طریقے سے گورنمنٹ نے کہا کہ ہم پہلے الیکشن کراتے ہیں، فروری میں ایک شوشہ چھوڑا گیا، پھر الیکشن کمیشن کی جانب سے آیا کہ جی اس طرح ممکن نہیں ہے، گورنمنٹ نے ہم سے رابطہ نہیں کیا فروری میں سینٹ کے الیکشن کرانے کے لیے، اور سینٹ کا الیکشن کا ایک قانون ہے، قانون جو ہے وہ ہم جانتے ہیں، ہمیں کسی کے جو ہے ڈکٹیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو وہ بھی ایک حکومت کے لیے جھٹکا ثابت ہوا، دھچکا ثابت ہوا، اور ایسے ماحول میں اگر اپوزیشن جو ہے وہ کمزور پڑتی دکھائی دی یا کچھ بھی معاملات کی وجہ سے اختلافات کے نظر ہو گئی، تو اس کو مزید توڑنے میں اور کمزور کرنے میں حکومت کو جو ہے وہ آسانی ہی ہوگی۔ تو لہٰذا
یہ جو بھی ایک سلسلہ ہے میرے خیال میں کہ پی ڈی ایم جس طریقے سے اب کر رہا ہے تو ان کو بھی اپنی حکمت عملی جو ہے وہ مختلف آپشن جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کیا اویل کرتے ہیں اور حکومتی اس معاملے کو کیسے کاؤنٹر کرتے ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔